Everything is huge over here. Corefest is always, it's amazing with all the food and the stuff and the celebrities. Amazing! I love spicy. Chatta. بڑا اچھا انیشیٹو ہے گوب فیسٹیول کا اور کراچی لاہور اسلام آباد اس کے علاوہ بھی جو چھوٹے شہر ہیں پیپل کین گو ان اے سیکیور انوائرمنٹ زبردست آؤٹ اسٹینڈنگ ٹریول کر رہا ہے شوز لے کے جا رہا ہے اتنے اتنے بڑے ساز لے کے جا رہا ہے